أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم فرینڈ امید کرتا ہوں فرینڈ خیریت سے ہوں گے آج میں آپ کو وہ بکس سے 6 GB لے کر بتاؤں گا جو لوگ گیمز کھیلتے ہیں ان کے لیے بہت ہی کمال کیا ہے بھائی تو آئیے فاو باکس کو اوپن کرتے ہیں تو یہ میں نے اس کو اوپن کیا ہے اس کے بعد آپ نے نیچے آنے جانا نیچے آنے یہاں پہ آپ کو دے گا بہت ہی کمال کا 6 GB 175 روپے میں یہ فرینڈ 150 روپیز 5 GB پلس 1 GB گیم باکس کے لیے ایک ہفتہ تو امید ہے فرینڈ ویڈیو اچھی لگی ہوگی اچھی لگے تو لائک ضرور کر دیں شکریہ فرینڈ اللہ حافظ